السلام علیکم میرے پیارے دوستوں میرا نام ایک یو ہے اور آج جو میں واقعہ بیان کرنے جا رہی ہوں وہ ہے ایسائی بادشاہ کا انصاف لیکن آگے بڑھنے سے پہلے اردو سپون کے ساتھ جڑ جائیے کیونکہ یہاں میں آپ کو سناؤں گی ہر روز مزے مزے کی کہانیاں تو چلیے شروع کرتے ہیں مکہ کے سرداروں کی مخالفت کے باوجود مکہ میں اسلام پھیل رہا تھا روزانہ یہ خبر مشہور ہوتی کہ آج فلاں شخص نے اسلام قبول کر لیا یہ دیکھ کر مکہ کے سردار بہت برہم ہو گئے انہوں نے مسلمانوں کو طرح طرح سے ستانا شروع کر دیا اس وقت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ تم مکہ چھوڑ کر کسی دوسرے مقام پر چلے جاؤ لوگوں نے پوچھا کہ کہاں جائیں آپ نے ہاتھ سے اشارہ کیا کہ حبشہ کی طرف رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ حبشہ میں ایک عیسائی بادشاہ ہے اس کی مملکت میں کوئی شخص کسی کے اوپر ظلم نہیں کر سکتا اس کے مطابق لوگوں نے مکہ سے نکلنا شروع کیا رجب پانچ نو میں مسلمانوں کا پہلا قافلہ حبشہ کے لیے روانہ ہوا اس میں گیارہ مرد اور پانچ عورتیں تھیں یہ لوگ چھپ کر ہموشی کے ساتھ مکہ سے نکلے مکہ سے روانہ ہو کر جدہ کے ساحل پر پہنچے جہاں دو تجارتی کشتیاں حبش جانے کے لیے تیار تھیں وہ پانچ درہم کی رائے ادا کر کے اس پر سوار ہو گئے مکہ کے لوگوں کو خبر ہوئی تو مسلمانوں کو پکڑنے کے لیے اپنے آدمی دوڑائے مگر یہ لوگ جب بندرگاہ پر پہنچے تو مسلمانوں کو لے کر کشتیاں وہاں سے روانہ ہو چکی تھی جلد ہی بات مسلمانوں کا ایک اور قافلہ طرف روانہ ہوا دوسری ہجرت میں چھیاسی مرد اور سترہ عورتیں شامل تھیں قریش نے جب دیکھا کہ مسلمان حبش پہنچ کر مطمئن زندگی گزار رہے ہیں وہاں ان کے اسلام پر کوئی روک ٹوک کرنے والا نہیں تو انہوں نے پھر آپس میں مشورہ کیا طے ہوا کہ عمر بن علاف اور عبد بن ابھی ربیہ کو تحفے اور ہدیے لے کر حبش بھیجا جائے وہاں وہ ان کو حبش کے بادشاہ نجاشی کو دیں اس طرح دربار کے لوگ اور بادشاہ کے قریبی لوگوں کو بھی پہنچائیں اور ان کو اپنا ہم خیال بنائیں اس فیصلہ کے مطابق عمرو بن علاف اور عبداللہ بن ابی ربعیہ دونوں حبش پہنچے انہوں نے پہلے تمام درباری اور بادشاہ کے قریبی لوگوں کو تحفے دیے اور ان سے گفتگو کر کے انہیں اپنا ہم خیال بنانے کی کوشش کی تاکہ وہ بادشاہ کے سامنے ان کی حمایت کریں انہوں نے ان سے کہا کہ ہمارے شہر کے کچھ نادار لوگ اپنا آبائی دن چھوڑ کر تمہارے ملک میں آگے ہیں وہ نہ ہمارے دین پر ہیں اور نہ تمہارے عیسائی دین پر بلکہ انہوں نے ایک نیا دن اختیار کیا ہے جس سے ہم اور تم دونوں واقف نہیں ہماری قوم کے لوگوں نے ہم کو یہاں اس لیے بھیجا ہے تاکہ ہم انہیں دوبارہ اپنے ملک میں واپس لے جائیں آپ حضرات بادشاہ سے سفارش کریں کہ وہ ان لوگوں کو ہمارے سپورٹ کر دیں وہ لوگ راضی ہو گئے اس کے بعد بن بن عبداللہ عبی شاہ نجاشی کے دربار میں حاضر ہوئے انہوں نے بادشاہ کے سامنے سجدہ کیا اس کو توفہ اور حدیعہ پیش کیا اس کے بعد کہا کہ ہمارے کچھ لوگ بددین ہو کر آپ کے ملک میں چلے آئے ہیں ان کی قوم کے لوگوں نے ہمیں بھیجا ہے کہ ہم ان کو یہاں سے واپس لے جائیں بادشاہ کے درباریوں نے حسب وعدہ ان کی تائید کی اور کہا کہ ان لوگوں کو ان کے سپورٹ کر دینا چاہیے عمرو بن اور عبداللہ بن عبی ربیہ چاہتے ہیں کہ بادشاہ مسلمانوں سے گفتگو کیے بغیر انہیں ان کے حوالے کر دے جب انہوں نے یہ بات نجاشی سے کہی تو نجاشی کو غصہ آ گیا اس نے کہا میں ان لوگوں سے بات کیے بغیر اس معاملہ میں کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا اس نے اپنے ایک آدمی کو حکم دیا کہ وہ مسلمانوں کو اس کے دربار میں لے آئے مسلمانوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ نجاشی ایک ایسائی بادشاہ ہے پھر ہمیں اس سے کس ڈھنگ سے بات کرنی چاہیے آپس کی اتفاق رائے سے یہ تیہ ہوا کہ ہم دربار میں وہی کہیں گے جو ہمارے نبی نے ہم کو سکھایا ہے وہ دربار میں آئے تو انہوں نے بادشاہ کو صرف سلام کیا شاہی رواج کے مطابق انہوں نے اس کو سجدہ نہیں کیا مسلمانوں سے پوچھا گیا تم لوگوں نے بادشاہ کو سجدہ کیوں نہیں کیا جعفر بن ابی طالب نے مسلمانوں کی نمائندگی کرتے ہوئے کہا کہ ہم ایک اللہ کی سوا کسی کو سجدہ نہیں کرتے ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم کو یہی بتایا ہے نجاشی نے پوچھا وہ کون سا دین ہے جو تم نے اختیار کیا ہے حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھے اور دربار میں یہ تقریر کی اے بادشاہ ہم لوگ شرک پر تھے ہم بتوں کو پوجتے تھے اور مردار کھاتے تھے پڑوسیوں سے برا سلوک کرتے تھے ہم حرام کو حلال کیے ہوئے تھے اور ہمارا باس ہمارے باس کا خون بہاتا تھا پھر اللہ نے ہمارے پاس ہم میں سے ایک شخص کو نبی بنا کر بھیجا ہم اس کی سچائی اور اس کی ایمانت داری کو جانتے تھے اس نے بتایا کہ ہم رشتہ داروں کے ساتھ صلح رحمی کریں اور پڑوسیوں کی حمایت کریں ساتھ بات بولیں امانت ادا کریں جھوٹ سے پرہیز کریں اور یتیم کا مال نہ کھائیں اور اس نے ہم کو حکم دیا کہ ہم ایک اللہ کی عبادت کریں کسی اور کو اس کا شریک نہ ٹھہرائیں اسی کے لیے روزہ رکھیں اور اسی کے لیے زکاة دیں پھر ہم نے اس کی تصدیق کی اور جو کچھ وہ اللہ کی طرف سے لایا تھا اس کی پیروی اختیار کی اس پر ہماری قوم نے ہم کو ستانا شروع کیا اور ہمارے ساتھ زیادتیاں کی انہوں نے چاہا کہ ہم دوبارہ چھوڑے ہوئے دین کی طرف واپس چلے جائیں جب ہم ان کے ظلم سے تنگ آگے تو ہم اپنا وطن چھوڑ کر یہاں آگے اس امید میں کہ آپ کے ملک میں ہمارے ساتھ ظلم نہ کیا جائے گا حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس گفتگو سے بادشاہ متاثر ہوا اس نے کہا کہ تمہارے پیغمبر اللہ کی طرف سے جو کلام لائے ہیں اس کا کوئی حصہ پڑھ کر سناو حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ نے سورہ مریم کے ابتدائی دو رکو پڑھ کر سنائے یہ رکو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں تھے اس کو سن کر نجاشی کی آنکھ سے آنسو نکل آئے روتے روتے اس کی داڑھی نجاشی نے کہا کہ یہ کلام اور وہ کلام جو مسیح ایک ہی سے نکلے ہیں اس کے بعد نجاشی نے قریش کے وفد سے کہا کہ تم لوگ واپس جاؤ میں ان لوگوں کو ہر کس تمہارے سپورٹ نہیں کروں گا مکہ کے وفد نے اب بھی ہار نہیں مانی اگلے دن وہ دوبارہ نجاشی کے دربار میں گئے اور اس سے کہا یہ لوگ حضرت عیسیٰ کے بارے میں بہت سخت بات کہتے ہیں آپ ان کو بلا کر اس کے بارے میں دریافت کریں نجاشی نے دوبارہ مسلمانوں کو بلایا اور ان سے پوچھا کہ تم لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کیا کہتے ہو حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ ہم وہی کہتے ہیں جو ہمارے نبی نے ہم کو بتایا ہے وہ یہ کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے اور اس کے رسول تھے نجاشی نے زمین پر سے ایک تنکا اٹھایا اور کہا کہ خدا کی قسم تم نے جو کچھ کہا حضرت عیسیٰ اس ایک دن کے کے برابر بھی زیادہ نہ تھے اس پر بادشاہ کے درباری کافی برم ہوئے مگر اس نے کسی کی پرواہ نہ کی اس کے بعد اس نے مسلمانوں سے کہا کہ تم امن کے ساتھ رہو سونے کا پہاڑ لے کر بھی میں تم کو ستانا پسند نہیں کروں گا اس نے حکم دیا کہ قریش کے تمام تحفے اور حدیعہ واپس کر دیے جائیں دربار ختم ہوا تو مسلمان خوشی کے ساتھ باہر نکلے اور قریش کا وفد اس حال میں نکلا کہ ان کے چہروں پر ذلت اور شمندگی چھائی ہوئی تھی اس کے بعد مسلمان اطمینان کے ساتھ حبش میں رہنے لگے جب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کی تو ان کی بیشتر تعداد اس خبر کو سن کر حبشہ سے مدینہ چلی گئی باقی حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ کے ساتھ ساتھ میں فتح خیبر کے وقت مدینہ پہنچے روایات بتاتی ہیں کہ شاہ نے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کی تصدیق کی اس نے مسلمانوں کو گواہ بنا کر کلمہ پڑا مسلمان جب مدینہ واپس ہونے لگے تو اس نے ان کو سفر کا حرچ اور زیادہ دیا اور کہا کہ اپنے پیغمبر کے پاس پہنچ کر ان سے کہنا کہ میری مغفرت کے لیے دعا فرمائے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ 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 وسلم کو معلوم ہوا تو آپ فوراً اٹھے وضو کیا اور تین بار فرمایا کہ اے اللہ تو نجاشی کی مغفرت فرما مسلمان جب تک حبش میں رہے وہ عزت اور امن کے ساتھ وہاں رہے نجاشی ان کی خبر گری بھی کرتا رہتا تھا ایک بار نجاشی نے مسلمانوں کو بلا کر پوچھا کہ کیا یہاں کوئی تم کو ستاتا ہے مسلمانوں نے کہا کہ ہاں نجاشی نے حکم دیا کہ جو شخص کسی مسلمان کو ستائے اس سے چار درہم توان لے کر اس کو مسلمان کو دیا جائے پھر نجاشی نے مسلمانوں سے پوچھا کہ کیا یہ کافی ہے مسلمانوں نے کہا کہ نہیں اس کے بعد نجاشی نے توان کی رقم آٹھ درہم کر دی اور اس کے مطابق لوگوں کے درمیان منادی کے ذریعے اعلان کرایا مسلمان نجاشی کے اس اس ملک میں اس کے خواہ بند کر رہے اس زمانہ میں نجاشی کے کے ملک پر اس کے ایک دشمن نے حملہ کر دیا مسلمانوں کو اس واقعہ پر بہت رنج ہوا وہ نجاشی کی کامیابی اور دشمن پر اس کے غلبہ کی دعائیں کرتے رہے جب انہیں معلوم ہوا کہ نجاشی کو اپنے دشمن پر فتح حاصل ہوئی تو وہ بہت خوش ہوئے اور اللہ کا شکر ادا کیا تو دوستوں آپ نے اس واقعے سے کیا سیکھا یہ آپ مجھے بتائیں گے اور اگر میں بیان کروں تو میں نے یہ سیکھا کہ اللہ تعالیٰ جسے عزت اور بلند و بالا مقام عطا کرنے کا ارادہ رکھتا ہے اسے کائنات کی کوئی بھی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی اور اگر ہم اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی عزت اور اس کے دیے ہوئے بلند مقام و مرتبے کا غلط استعمال کریں گے خود پر غرور کریں گے تو وہ یہ سب ہم سے چھین لے گا اور ہمیں ذلیل و رسوا کر دے گا اس کے علاوہ میں نے یہ سیکھا ہمیں کبھی بھی اپنی مرضی دوسروں پر نہیں تھوپنی چاہیے ہر انسان کو یہ حق ہے وہ اپنی مرضی کی زندگی گزارے کیونکہ زندگی اللہ تعالی نے اس کو عطا کی ہے تو پھر ہم کون ہوتے ہیں اس کو اپنی مرضی کے مطابق چلانے والے ہمارا کام ہے دوسروں تک بھلائی پہنچانا تاکہ وہ اپنی زندگی آسانی سے گزار سکیں نہ کہ دوسروں کے لیے زیت کا باعث بننا تو میرے پیارے دوستوں ملتے ہیں کل اگلے قصے کے ساتھ تب تک اپنا خیال رکھیے گا اللہ حافظ